अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू फायज़ा मीर कश्मीरी ब्लॉग। एक न्यू ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं अपने चंद पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं जो आपके सामने रखना चाहती हूँ और उसके बाद आपकी फीडबैक लेना चाहती हूँ। तो फायज़ा मीर कश्मीरी ब्लॉग को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना और कमेंट करना नहीं भूलिएगा, ताकि मेरी जो भी वीडियोज़ हैं उनमें मैं क्या चेंजिंग लाऊँ और क्या किस टॉपिक पर वीडियोज़ होनी चाहिए, आप मुझे बताइएगा। सबसे पहली बात कि आज से 24-25 साल पहले अगर हम बैक पे जाते हैं तो उस वक्त में सब लोग जैसे मिल के रहते थे, एक साथ रहते थे। 4-4, 5-5 अगर भाई हैं तो इकट्ठे रहते थे, बहनें मिल के रहती थी। तो उस वक्त में बहुत मोहब्बत थी, बहुत अपनायत थी, बहुत एक मतलब दिल साफ थे। सबसे बड़ी बात कि आप अगर किसी के साथ रहते हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपकी मोहब्बत, अपनायत और जो आपका दिल है उस इंसान के लिए, उस फैमिली के लिए, उस रिश्ते के लिए बिल्कुल फेयर और क्लियर होना चाहिए। तो मेरा पहला पॉइंट ऑफ व्यू जो था वो ये है कि अब के दौर में 20-25 साल के बाद, यानी कि अब 21 सेंचुरी में अगर हम मौजूद हैं, आज की जनरेशन को अगर हम अपने माइंड में रखते हुए सोचें तो ऐसी पॉसिबल जो चीज़ें थी वो अब पॉसिबल नहीं हैं। क्योंकि अब जो है फैमिली क्योंकि छोटी होती है और कंजस्ट हो गए हैं, घर छोटे हैं, आबादी बढ़ गई है और लोगों की सबसे बड़ी बात कि वो जो अपनायत थी, वो जो पहले मोहब्बत थी, वो जो रिश्ते थे, पाक थे, वो अब कुछ भी नहीं है। तो इसलिए ये ख्याल करना कि सब लोग इकट्ठे मिलकर एक फैमिली की सूरत में 3-4 भाई हैं या फिर भाभी, देवरानी, जेठानी और नंदे ये सब मिलकर रह लेंगे तो ये पॉसिबल अब नहीं है। अगर जिन घरों में ऐसा हो रहा है तो सबसे बेहतरीन है कि वो घर जहाँ पे ऐसा है कि सबके दिल साफ़ हैं, भाभी के लिए नंदों के लिए भाभी के, और सास के लिए बहू के, और बहू के लिए सास का दिल जो है वो बिल्कुल साफ़ है, यानी कि कोई इख्तलाफात एक दूसरे से नहीं है। वैसा पॉसिबल तो नहीं है। अगर आप साथ में मिलकर रहते भी हैं फिर भी अख्तलाफात जो होते हैं वो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत ज़्यादा निकल ही आते हैं। ठीक है, जहाँ 4 बर्तन होते हैं, सेम जो हमारी एक कहावत है कि वहाँ आपस में शोर ज़रूर होता है। तो अगर ऐसे घर हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हैं तो इसमें नाराज़गी और बुरा मानने की बात नहीं है, क्योंकि वक्त के साथ साथ, टेक्नोलॉजी के साथ साथ इंसान के दिमागों में भी फ़र्क आया है, चेंजिंग आई है, नेचर इंसानों की, लड़कियों की तब्दील हुई हैं। लेकिन अगर हम बैठ जाएं आज, यार 40 साल पहले तो ऐसा नहीं था, 30 साल पहले तो सब मिल के रहते थे, सब एक दूसरे को इज़्ज़त देते थे, रिस्पेक्ट देते थे। आप देखें, इज़्ज़त, रिस्पेक्ट, मोहब्बत, अपनायत, ये सब चीज़ें आप कहाँ हैं? यानी कि अगर हम ज़्यादा टाइम मोबाइल को देते हैं, हम 24 आवर अपने मोबाइल के साथ एक ही घर में रहते हुए हम मोबाइल पे ज़्यादा टाइम देते हैं, बजाय इसके कि हम फैमिली बैठकर बातें करें। ठीक है, हम मोबाइल को ज़्यादा टाइम देते हैं, बच्चे हमारे वो मोबाइल देखते हैं, यानी कि हम लोग आपस में कम्युनिकेशन जो है वो बहुत कम हो गई है, लोग एक दूसरे से बात कम करते हैं और बस यही है कि हम टेक्नोलॉजी की दुनिया में चले गए हैं। अब इस टेक्नोलॉजी की दुनिया में जाकर हम सब के दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत नहीं है, कोई किसी को बर्दाश्त नहीं करता, मतलब बिल्कुल स्टेमिना नहीं है वो कि यार इसने अगर कोई 2 बातें सुना दी आप बर्दाश्त। तो निदा यासर के शो के बाद आने के बाद जब से मैं वापस आई हूँ तो बहुत सारे सवालात और एतराज़ात जो हैं वो मेरे खिलाफ़ खड़े हो गए हैं। तो मैं यहाँ पे इसीलिए ये बातें सब कर रही हूँ कि कोई भी नेगेटिव थॉट के साथ इस दुनिया में नहीं आया। अगर आप नेगेटिव होते हो, अगर आपके साथ अगर कुछ गलत होता है, उसके बाद ही आपका माइंड चेंज होता है, आप अपना माइंड सेट कर लेते हो इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी देख के कि यार आपके साथ तो कहीं भी मतलब गलत सही नहीं हुआ, तो फिर आप अपने लिए स्टैंड लेते हो। तो वही स्टैंड मैंने भी लिया, मैंने कोई गलत नहीं किया, मैं अपने तमाम पॉइंट्स के साथ राइट हूँ। मैंने बहुत कुछ फेस किया है लाइफ में, तो इसलिए मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो मैंने मीडिया तक पहुंचाए हैं और मैंने स्टैंड लिया है, अपने हक के लिए आवाज़ उठाई है और मैंने कुछ गलत नहीं किया। इसमें फेम अगर आज मेरे साथ हुआ है, मैंने 9 साल अपनी लाइफ को जो है वो यहाँ पे वेस्ट किए हैं, गुजारे हैं। 9 साल से मतलब कि मैं एक मैरिड लाइफ में हूँ, तो मैंने बहुत सारे सेक्रीफाई किए हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें को मतलब फेस किया है, तो शायद वो आपने ना किया हो, तो इसलिए आपकी फैमिली अच्छी जा रही हो, आपके तमाम रिश्ते अच्छे जा रहे हों। लेकिन मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मुझे हर नेगेटिव रिश्ता मिला है, मैंने हर नेगेटिव लोगों को देखा है, नेगेटिव लोगों से मेरा वास्ता पड़ा है। तो इतना कुछ देखने के बाद मैंने मतलब अपनी लाइफ को बहुत स्ट्रगल किया है, मैंने बहुत स्ट्रगल किया अपनी लाइफ को ज़िंदा रहने के लिए, समझ लें अपने आप को आगे चलाने के लिए, हर बुरे इंसान का सामना किया है। मतलब कि मैं नहीं भी अगर बात करना चाहती तो मुझे करना पड़ा। क्यों? क्योंकि वो मेरी समझ लें मजबूरी थी, क्योंकि उस रिश्ते को चलाना था और मुझे लगता था यही लाइफ है यार, बस यही जो चल रहा है यही लाइफ है। लेकिन ऐसा नहीं है। आप थोड़ा सा अगर आप थोड़ा सा अपने आप को अकेले में रखते हो, सोचते हो, तो आपको फिर पता चलता है कि यार ज़िंदगी बहुत प्यारी है, रिश्ते बहुत खूबसूरत हैं। लेकिन अगर जहाँ आपके साथ नाइंसाफ़ी हो रही हो तो कोई गलत नहीं है कि आप अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाओ। और सेपरेट होना हर औरत की ख्वाहिश होती है। अगर आपकी फैमिली मेम्बर अच्छे हैं, आपके साथ फेयर हैं, आपको रिस्पेक्ट देते हैं, आपका ख्याल रखते हैं, बीमारी में हर तरह से आपको सपोर्ट करते हैं, आपके ऊपर इल्ज़ामात की बारिश नहीं करते, तो फिर बेहतर है आप अगर जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो इससे खूबसूरत कोई चीज़ नहीं है। और अगर जहाँ पे
آپ کے اوپر نظر رکھی جائے ہر چیز کو لے کے. آپ کھاتے کیا ہو, پیتے کیا ہو, پہنتے کیا ہو, جاتے کہاں ہو, آتے کہاں ہو, کس سے بات کرتے ہو, اتنا زیادہ اگر آپ کو نوٹس کیا جا رہا ہو تو ایسا تو پھر وہی بات ہے نا کہ پھر آپ اپنے آپ کو اتنا مجبور سمجھتے ہو کہ یار اس زندگی سے بہتر ہے آپ مر ہی جاؤ. تو پھر اپنے لیے اسٹینڈ اٹھائیں, اور حق ہے آپ کا, آپ الگ ہو. اگر اس طرح کی چیزیں آپ کے ساتھ آپ فیس کر رہے ہو, آپ چھوٹی موٹی اپنے گھر کا ٹیوشن اسٹارٹ کر سکتے ہو. اگر آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو کچھ بھی مطلب ایسی چیزیں لڑکیاں کر سکتی ہیں. جو لڑکیاں پڑھی لکھی ہیں وہ بھی, اور جنہوں نے نہیں پڑھا وہ بھی ہنر سیکھ کے اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کر کے بھی آگے جا سکتی ہیں. اور سیپریٹ گھر کو ہی آپ لوگ اب اپنے مائنڈ بنا لیں کہ کیونکہ وہ مائیں جو برداشت نہیں کر سکتی کہ ان کا بیٹا بہو کے ساتھ خوش ہے, جا رہا ہے, گھوم رہا ہے, کھا رہا ہے, تو اچھی زندگی مطلب بسر کر رہا ہے, اور یہ چیز دیکھ کے اگر ساس خوش نہیں ہے کہ یار میرا بیٹا مجھے مطلب دیکھیں, جب وائف کے ساتھ ہوتا ہے وائف کے لیے الگ رسپانسبلٹی اور الگ حقوق جو ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہیں, اور جب ماں کے ساتھ ہوتا ہے. اور یہاں پہ پھر ساس کو یہ چیز سمجھ لینی چاہیے, جتنی بھی مائیں ہیں جو اپنے بچوں کی شادیاں کروانے جا رہی ہیں یا سوچتی ہیں کہ آپ اپنے بیٹے کے لیے دلہن لاؤ, تو یہ سوچ کے نہیں لائیے گا کہ یہ آپ اپنے لیے لے کے آ رہے ہو, بلکہ آپ اپنے بیٹے کے لیے دلہن لا رہے ہو تو یہ اس کی وائف ہے. ہمارے اللہ کی طرف سے جو حقوق ہیں وہ جو لڑکی آنے والی ہے میاں بیوی کے حقوق ہیں, اس کے لیے خاندان کو پالنا, خاندان کو نبھانا. اگر وہ کسی کے لیے کچھ کرتی ہے تو اس کی خدمت خلق ہے, یعنی کہ وہ مخلوق کے لیے جیسے آپ دل میں محبت رکھتے ہو نا تو احسان ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس طرح سے آپ اس کا بھی احساس کرتے, وہ بھی احساس کرتی ہے, وہ اس کا احسان ہے, ٹھیک ہے. وہ مجبور نہیں ہے, اس لیے مجبور نہیں ہے کہ آپ اس کو کھانا دے رہے ہو, رہائش دے رہے ہو تو اس صورت میں وہ آگے سے کام کرتی ہے, تو ایسا نہیں ہے. تو ہمارے مذہب, کیونکہ ہم اگر جو مسلمان ہیں وہاں تو یہی ہے کہ کوئی سختی نہیں ہے, کوئی پابندی نہیں ہے. مرد اگر افورڈ کر سکتا ہے تو وہ الگ گھر جو ہے وہ اپنی وائف کو دے گا, اگر نہیں افورڈ کر سکتا تو اسی گھر کے اندر وہ راشن ڈالے, الگ کر دے, مطلب گھر کے اندر ہی اس کا کچن الگ کر دے, ٹھیک ہے. کوئی لڑائی جھگڑا اس میں نہیں ہے, کوئی فساد نہیں ہے. اگر آپ لوگ, سب سے پہلی بات, ایک دوسرے میں اگر محبت ہے, سب چیزیں جو میں نے پیچھے گنوا دی اپنی ویڈیو میں کہ جو چیزیں میں نے فیس کی, اگر ایسا کچھ بھی نہیں ہے آپ کی زندگی میں, اگر سکون ہے, سب رشتے آپ کو عزت دیتے ہیں, سب کے دلوں میں آپ کے لیے محبت ہے, پھر آپ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, کیونکہ بہت سپورٹ ہوتی ہے جوائنٹ فیملی میں رہنے سے بھی کہ آپ کسی مصیبت میں پڑ جاتے ہو یا پھر آپ کہیں جاتے ہو تو آپ کے بچوں کو پیچھے دیکھ بھال ہو جاتی ہے, بڑا سپورٹ ہو جاتا ہے ہر طرح سے, یعنی کہ آپ کہیں بیمار ہو, بیماری میں سپورٹ ہو جاتا ہے. لیکن اگر میری طرح کی چیزیں آپ فیس کر رہے ہیں یا کی ہیں تو پھر آپ تنہائی ایسی زندگی میں جہاں پہ کوئی آپ کو سپورٹ کرنے والا نہ ہو, جہاں جسٹ آپ کو بس پوائنٹ کیا جائے, آپ بس نظروں میں ہی آپ سب کی چپتے ہوں بھائی, اس سے بہتر ہے کہ آپ الگ رہو, سیپریٹ رہو, سکون سے رہو, دلوں میں محبت رکھیں. جو دلوں میں محبت ہوتی ہے پھر آپ کا خود ہی دل کرے گا یار میں ان سے ملوں, اپنے ساس سسر سے ملوں, ان کو بلاؤں, ان کی خدمت کروں. کیوں؟ کیونکہ دل صاف ہوں گے. اگر آپ کا دل صاف نہیں ہے تو پھر آپ گھر میں ایک ساتھ ایک چھت کے نیچے ہی کیوں نہ ہوں, آپ کا دل نہیں کر رہا تو وہ کیا ہوا, یعنی کہ آپ سمجھ لیں لڑکیاں ڈپریشن میں اور نفسیاتی مریضہ جو ہیں وہ بن جاتی ہیں, یہی سوچ کے کہ ہم نہیں کرنا چاہ رہے, یہ ہماری مجبوری ہے. مجبوری سمجھ کر اگر آپ کریں گے نا تو پھر آپ نفسیاتی, اور یہ جو نفسیاتی اس ٹائم ہاسپٹل ہیں وہ بھرے ہوئے ہیں, آپ جا کے دیکھیں ینگ لڑکیاں, ینگ لڑکے وہاں پہ اس ٹائم رش ہے ان کا, اسی وجہ سے کہ ان کو ایسی فیملیز نہیں ملتی, یا ان کو بہت زیادہ یعنی کہ کنجسٹ فیملیز مل جاتی ہیں, ایسے کنجسٹ مطلب بیک ورڈ ٹائپ کے مائنڈ والے لوگ مل جاتے ہیں جہاں ان کو پھر گزارا کرنا ہوتا ہے. پھر اذیت والی زندگی سے بہتر ہے کہ بھائی آپ سیپریٹ رہو اور اپنے لیے آواز اٹھاؤ, اور تمام رشتوں کو منہ توڑ آپ جواب دو. بھائی آپ کسی مطلب کہ نیچے دب کے نہیں رہو, بس میں یہ چاہتی ہوں. اور پھر وہی سوال, میرے بھی ماشاء اللہ سے 2 بچے ہیں, میں یہی کہوں گی کہ میں نے جتنا فیس کیا ہے میں نے اپنے مائنڈ میں, اور اپنے بچے ابھی چھوٹے چھوٹے سے ہیں, 8 سال کا بچہ ہے, میں اس کے مائنڈ میں ابھی سے ڈال رہی ہوں کہ بیٹا آپ کی شادی کرواؤں گی تو میں ایسا کروں گی کہ آپ کو فوراً سے, تو میں اپنے بیٹے سے کہتی ہوں کہ بیٹا میں آپ کو فوراً سے سیپریٹ کر دوں گی, آپ اپنی وائف کے ساتھ آپ کا گھر ہوگا, میرا گھر الگ ہوگا آپ کے پاپا کا, اور میرا الگ گھر ہوگا. میں اس لیے یہ مائنڈ میں ڈال رہی ہوں کیونکہ جو اذیت میں نے اپنے اوپر گزاری ہے, دیکھی ہے, جو میں نے فیس کیا ہے, میں نہیں چاہتی میرے بچے کل کے دن اس کشمکش میں رہیں کہ یار ماں کو سپورٹ کروں, وائف کو سپورٹ کروں, کس کو سپورٹ کروں. بھائی حق کو, سچ کو, انصاف کو سپورٹ کرو, کسی کو سپورٹ مت کرو. آج کل رشتوں میں وہ محبت, اپنائیت, سکون نہیں ہے زندگی میں جو پہلے وقتوں میں ہوتا تھا. تو اپنے آپ کو کم سے کم ڈپریشن اور کوئی بڑی بڑی بیماریوں میں مبتلا ہونے سے بہتر ہے سکون کی زندگی جیو. آپ کسی کے محتاج, کسی کے غلام نہیں ہو. اپنے حقوق آپ ادا کرو, اپنے دل سے کرو. جو زبردستی کے حقوق ادا کیے جاتے ہیں یا کروائے جاتے ہیں ان کے لیے آواز اٹھاؤ. کوئی آپ کے اوپر زبردستی نہیں کر سکتا, نہیں آپ کو کہہ سکتا کہ آپ نے یہ کرنا ہی ہے,
ٹھیک ہے، تو ہمارے جب مذہب نے، اسلام نے اتنی پابندیاں نہیں لگائی تھی، سختیاں نہیں کی ہوئی ہیں، تو پھر آپ بھی نہیں کر سکتے کسی بھی عورت کے اوپر. چاہے مرد حضرات ہیں ان کے لیے بھی یہ کہہ رہی ہوں، چاہے باقی فیملی ممبر ہیں جو بعد میں کھڑے ہو جاتے ہیں انسپیکٹر بن کے کہ یار تمہیں ہم لائے تھے تو تمہیں یہ کرنا ہوگا وہ کرنا ہوگا. نہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچو، دوسرے کے لیے بھی اچھا سوچو. اس لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں مکافات عمل ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ می. انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. فائزہ میر کشمیری بلاگ کو سبسکرائب، لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہیں بھولیے گا. میرے کمنٹ سیکشن جو ہیں وہ میں نے کمنٹس آف نہیں کیے ہوئے تاکہ آپ مجھے بتائیں اگر میرا پوائنٹ آف ویو غلط ہے، میں کچھ غلط کہہ رہی ہوں، مجھے آپ بے شک بتا سکتے ہیں. ڈیٹیل میں میسج بتائیے، پھر میں آپ کو آنسر کروں گی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ می. سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. اللہ حافظ.